السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والعاقبة للمتقين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. وقال نبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محترم ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں ایک اہم موضوع لے کر کے حاضر ہوئے ہیں. وہ موضوع ہر عام و خاص کے تعلق سے ہے، اور ہماری زندگی میں اگر اس پر ہمارا ایمان اور یقین پختہ ہو جائے تو بہت ساری تبدیلی، انقلاب اور چینجنگ آ سکتی ہے، جس کے نہ ہونے کی بنا پر، جس کے فقدان کی بنا پر ہم بہت سارا گناہ کرنے کے لیے راضی اور تیار ہو جاتے ہیں، ہم بہت سارے بڑے بڑے جرائم کے لیے آمادہ اور راضی ہو جاتے ہیں. وہ ہے تنہائی اور خلوت، یا کہیں بھی عام یا خاص جگہ میں، بھیڑ میں، مجمع میں اللہ کے خوف، اللہ کی خشیت، اللہ کا ڈر سے ہمارے دلوں کا خالی ہونا. اس کو جس کو عربی زبان میں جس لفظ سے تعبیر کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے اللہ کی مراقبت کا احساس، یعنی خلوت اور تنہائی میں اللہ کے تقوی اور خوف کو اپنے دلوں کے اندر بٹھا کر کے رکھنا. یہی وہ چیز تھی جو اللہ کے نبی کے، ہمارے انبیاء اور رسل کے، صحابہ کرام کے، تابعین اعظام کے اور بڑے بڑے بزرگان دین کے دلوں میں تھی. اللہ کی مراقبت، اللہ کی خشیت ان کے دلوں میں جاگزی تھی، وہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیتے تھے. مراقبت کا معنی کیا ہے؟ اور مراقبت یعنی اللہ تعالیٰ کی خشیت، اللہ تعالیٰ کے خوف اور ڈر کو اپنے دل کے اندر ہما وقت جاگزی رکھنے کا فائدہ اور اس کا ثمرہ اور اس کی برکتیں ایک آدمی کو کیا ملتی ہیں. اسی طریقے سے کون سی چیزیں ہیں جن کی بنا پر ہم اپنے دلوں کے اندر اللہ کی مراقبت، یعنی خلوت میں، تنہائی میں، تاریکی میں، روشنی میں، جنگل اور بیابان، صحرا اور پہاڑوں میں، ہر جگہ ہم اللہ کی خلوت کو، اللہ کی مراقبت اور اللہ کی خشیت کو اپنے دل کے اندر بٹھا لیں تو اس کا فائدہ کیا ملتا ہے اور کن چیزوں سے یہ ہمارے اندر پیدا ہو سکتی ہے. تو سب سے پہلے مراقبت کا معنی یہ ہے، جیسا کہ عربی ماہرین نے لکھا کہ دوام و علم کا بِأَنَّ اللَّهَ لَا يَخْفَ عَلَيْهِ شَيْءٌ، کہا کہ آپ کا اس بات پر ایمان ہو اور آپ کو اس بات کا ہمیشہ یقین رہے کہ اللہ کی ذات سے کوئی چیز مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے. انہو علیم بذات الصدور، اللہ رب العالمین سینوں کے بھید کا، راز کا جاننے والا ہے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ سب سے پہلے اللہ رب العالمین نے بڑی خوشخبری سنائی، جو غیب میں یعنی تاریکی میں، خلوت میں، جلوت میں، صحرا میں، بیابان میں، پہاڑوں اور جنگلوں میں، کہیں بھی ہاں اللہ سے ڈرتے ہیں اور خوف خدا اپنے دل کے اندر بٹھا کر کے رکھتے ہیں، تو سب سے پہلا فائدہ جیسا کہ سورہ الملک کی آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اللہ رب العالمین نے بتایا کہ ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر. دو فائدے اللہ رب العالمین نے ذکر کیے، اور یہ بہت عظیم ترین نعمت ہے کہ ایک انسان کو اس دنیا کے اندر بخش دیا جائے، آخرت میں اسی بخشش کی بنا پر اس کی نجات اور اس کے لیے جنت کا راستہ آسان ہو جائے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا ان الذین یخشون ربهم،
جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے ہیں، اپنے رب کی خشیت، اس کا خوف اپنے دلوں کے اندر بٹھا کر کے رکھتے ہیں، ان الذین یخشون ربہم بالغیب، ہاں خلوت میں، تاریکی میں، تنہائی میں، اللہ سے مخفی ہونے کے باوجود وہ بظاہر، لیکن کیا ہے، لہم مغفرت و اجر کبیر، ان کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر ہے۔ پھر اللہ نے وارننگ دی کہ یہ جو تم اپنے دل کے اندر تصور رکھتے ہو کہ دنیا کی نگاہوں سے ہم چھپ کر کے کوئی گناہ کا کام کر لیں، اللہ رب العالمین ہاں دیکھے یا نہ دیکھے، آدمی کا ایمان کمزور پڑ جاتا ہے اور بہت بڑے بڑے جرائم کر ڈالتا ہے، تنہائی میں بیٹھ کر کے کسی کی غیبت کرتا ہے، چگلی کرتا ہے، کسی کے خلاف منصوبہ بندی کرتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے کہا اور بولتا ہے، رازدارانہ سرگوشی کے جملے بولتا ہے، سمجھتا ہے کہ کوئی نہیں جان پاتا ہے، تو اللہ رب العالمین نے کہا وَأَسِرُّ قَوْلَكُمْ أَوِجْهَرُوا بِهِ، تم اپنی بات کو آہستہ کہو، اوجہرو بھی یا اعلانیہ طور پہ زور زور سے بول کر کے کہو، اسروا قولکم اوجہرو بھی، انہ علیم بذات الصدور، وہ مولا رحمان و رحیم سینوں کے راز کا، سینوں کے بھید اور اسرار کا جاننے والا ہے، ہمارے اس دل کے اندر کیا مخفی اور پوشیدہ ہے ہمارا رب، رب کائنات ساری چیزوں کو بہت اچھی طرح جانتا ہے۔ پھر کہتا اللہ رب العالمین الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کیا وہ ذات جس نے تم کو پیدا کیا، جو تمہارا خالق ہے، جو تمہارا بنانے والا، پیدا کرنے والا ہے، الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، وہ اللہ رب العالمین کیا باریک بھی اور خبر رکھنے والا نہیں ہو سکتا ہے، ہمارے سینوں کو بنانے والا، ہمارے آنکھ اور کان کو بنانے والا، جسم کے سارے اعضا، پوری باڈی کو تیار کرنے والا اللہ رب العالمین ہے، اور اللہ رب العالمین بخوبی ہماری تمام چیزوں سے واقف اور آگاہ ہے۔ تو ایک فائدہ یہ، ہاں جو آدمی ایمان اللہ کی ذات پر اس حیثیت سے رکھتا ہے کہ بندہ اللہ رب العالمین سب کچھ دیکھتا ہے، تو اپنے آپ اس کے لیے اللہ نے مغفرت تیار کر رکھی ہے اور بہت اجر، بہت بڑا اجر اس کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ دوسرا آدمی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کا ذائقہ اور لطف، دوسرا فائدہ یہ ہے کہ ایمان کی حلاوت، ایمان کی چاشنی، ایمان کی مٹھاس، ایمان کی شیرینی، اور ایمان ہے کیا چیز، اس کا مزہ اس آدمی کو ملتا ہے۔ ابو داؤد وغیرہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تین چیزیں جس آدمی کے اندر پیدا ہو گئیں، وہ تین چیزیں انسان کو ایمان کا مزہ، ایمان کا ذائقہ دینے کے لیے بہت آسانی اور بہت ہی راحت پیدا کرتی ہیں اس کے جسم کے اندر، وہ ایمان کا مزہ حقیقی طور پہ چکھتا ہے۔ ایک تو یہ کہ وہ آدمی جو صرف اللہ واحد کا پرستار ہو، جو ایک خدا کو ماننے والا ہو، اللہ کے علاوہ کسی ذات کو اپنی دنیا کی کسی بھی حصے میں شریک اور ساجی ٹھہرانے والا نہ ہو، اللہ کو پارٹنر اور ساجی نہ بنانے والا ہو۔ دوسرا، اللہ کے نبی نے فرمایا وہ جو دل کی خوشی کے ساتھ، دل کی رضا کے ساتھ، دل کے اطمینان کے ساتھ، اور دل کی مسرت، بطیب خاطر جس کو کہا جاتا ہے، کہا اس کے ساتھ اپنے مال کی زکات ادا کرے۔ تیسرا آدمی، زک کا نفس، جو اپنے دل کا تزکیہ کر لے۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی تزکیہ نفس کا معنی کیا ہے، دل کو پاک صاف کرنے کا معنی کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بات کا یقین رکھنا کہ اللہ رب العالمین ساری چیزوں کو جانتا ہے۔ تو دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آدمی اللہ رب العالمین پر جب اس کی مراقبت پر ایمان رکھتا ہے تو ایمان کی چاشنی اسے نصیب ہوتی ہے۔ تیسرا فائدہ ہے، آدمی اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام، عزیز مصر کی بیوی نے ان کو دعوت گناہ دیا، کون سی چیز تھی جو انہوں نے اپنے آپ کو بچا لیا؟ یہی وہ چیز تھی جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر کی بیوی کی دعوت گناہ پر بچنے کا راستہ بنایا۔ تو آدمی کے اندر جب اللہ کی مراقبت کا احساس ہوتا ہے تو اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتا ہے۔ اور وہ حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات لوگ عرش الہی کے سائے کے مستحق ہوں گے، ان میں سے ایک آدمی کون ہے؟ کہا ورجل دعت ہوئی مراتن ذات منصب و جمال فقال انی اخاف اللہ، کہا کہ ایک عورت جس نے ایک نوجوان کو تنہائی میں گناہ کے لیے بلایا تو اس نوجوان نے کہا کہ کوئی دیکھے یا نہ دیکھے
میں اللہ کا ڈر اپنے دل کے اندر رکھتا ہوں، اللہ کا خوف ہمارے دل کے اندر ہے اور اللہ کی خشیت ہے، میں اپنے آپ کو گناہوں کے لیے آمادہ نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا کہ اللہ کا خوف ہمارے دل کے اندر ہے اور اللہ رب العالمین ہمیں گناہوں سے بچنے کی جو بنیاد اور اساس فراہم کی ہے وہ اللہ رب العالمین کا خوف ہمیں گناہ کے لیے تیار نہیں ہو سکتا۔ تو آدمی کیا ہے، اللہ رب العالمین سے ڈر کر کے جب اس کی تنہائی میں اس کی خشیت، اس کا خوف اس کے دل کے اندر ہوتا ہے تو بڑے بڑے جرائم سے، بڑے بڑے گناہ سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے۔ اسی طریقے سے جب اللہ کی مراقبت کسی آدمی کے اندر پیدا ہوتی ہے تو جو عبادت ہمارے اور آپ کی ہونی چاہیے، جس انداز میں ہونی چاہیے، جس اسلوب میں ہونی چاہیے کہ اللہ ہم سے راضی اور خوش ہو جائے، اس نظریے سے ہم نہیں کرتے ہیں۔ ہماری عبادتوں کے اندر خشوع نہیں، خضوع نہیں، تذلل نہیں، انکساری نہیں، اور وہ عاجزی نہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہمارے دل کے اندر جو پیدا ہونا چاہیے کہ اللہ دیکھتا ہے، اسی کو کہا گیا احسان، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک کا عبادت۔ اللہ کے نبی کے پاس حضرت جبریل آئے، انہوں نے پوچھا تھا اللہ کے نبی ایمان کیا ہے، اسلام کیا ہے، احسان کیا ہے؟ کہا احسان یہ سب سے اعلیٰ درجہ ہے، اور کہا کہ احسان یہی ہے کہ جب تم نماز پڑھو، کوئی عبادت کرو، دنیا کے کوئی کام کرو تو تمہیں تمہارے دل کے اندر یہ احساس ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین تمہیں دیکھ رہا ہے، ہاں، اور تم اس کو دیکھ رہے ہو۔ ان تعبد اللہ کانک تراہ، تم اس کے سامنے ہو تو تمہارے سامنے ہے، اور اگر یہ نہیں چیز تمہارے اندر پیدا ہوتی ہے تو فإن اللہ یراک، وہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے۔ تو یہ احساس جب آدمی کے دل کے اندر ہوگا تو اخلاص پیدا ہوگا عبادتوں کے اندر، خشوع آئے گا، تذلل آئے گی، انکساری آئے گی، عاجزی آئے گی، اور یہی ساری چیزیں ہیں جو ہمارے دلوں کے اندر نہیں ہیں۔ خشیت نہیں، خوف نہیں، اللہ کا تقویٰ نہیں، اللہ کی مراقبت کا احساس نہیں۔ تو میرے بھائیوں، مراقبت کا معنی یہ ہے، پہلی چیز کہ اللہ کا ڈر ہمارے دلوں کے اندر ہما جگہ ہونی چاہیے، اور اس کے بعد اس کا فائدہ یہ ہے کہ ایسے بندوں کے لیے اللہ کی مغفرت ہے، ایسے بندے گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، ایسے بندوں کو ایمان کی چاشنی اور حلاوت محسوس ہوتی ہے، ایسے بندوں کے اندر اللہ کی عبودیت کے اندر اخلاص پیدا ہوتا ہے۔ اب ناظرین کرام، وقت ہے وقفے کا، اس وقفے کے بعد پھر اسی موضوع کے تعلق سے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں آپ اجازت دیجئے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، دوبارہ ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ بات چل رہی تھی اللہ کی مراقبت کے احساس کے تعلق سے، کہ تنہائی میں، خلوت میں، جلوت میں، تاریکی اور روشنی میں کہیں بھی بندہ ہو تو اللہ رب العالمین کے خوف اور اس کی خشیت کا اسے کیا فائدہ ملتا ہے اور کیا اس کا مطلب ہے، یہ ہمارے اندر پیدا کیسے ہو، اور اگر یہ چیز نہیں ہے تو اس کا نقصان کیا ہے۔ سورہ النساء کی آیت 107 اور 108 کے اندر اللہ رب العالمین نے یہ منافقین کی صفت بتائی ہے، جیسا کہ ہم ہیں اور بہت سارے لوگ ہیں، کہ ہم گناہ سے جو بچتے ہیں وہ لوگوں کے ڈر سے ہم بچتے ہیں، وہ اپنے سماج اور سوسائٹی اور معاشرے کے خوف سے ہم اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ تو یہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ کچھ لوگ ہیں جو برائیاں چھپاتے ہیں لوگوں سے، اس لیے کہ لوگوں کی نگاہ سے وہ برے کام مخفی رہیں، اللہ کا ڈر ان کے دلوں میں نہیں ہے۔ تو یہ کن کی صفت بیان فرمائی اللہ رب العالمین نے؟ یہ منافقین کی صفت بیان فرمائی ہے۔ ایک مومن کی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ بندہ تنہائی میں، تاریکی میں، خلوت میں، جلوت میں کوئی بھی برے کام سے اگر بچتا ہے تو اللہ کے ڈر سے بچتا ہے، اور کوئی بھی نیک کام کرتا ہے تو اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کرتا ہے۔ لیکن منافقین کی حالت یہ ہے کہ وہ اپنے برے کاموں کو لوگوں کے ڈر سے چھپاتے ہیں اور اللہ کا ڈر ان کے دلوں کے اندر نہیں ہوتا۔ تو لوگوں کے ڈر سے برائی سے بچنا یہ منافقین کی عادت ہے، اللہ کے ڈر سے برائی سے بچنا یہ مومنین کی صفت ہے۔ دوسرا جو نقصان اس کا سب سے بڑا اور خطرناک ہے، کہ بندے کے دل کے اندر اگر اللہ کا خوف تنہائی میں نہیں ہے تو وہ بندہ کتنا بڑا نیکوکار کیوں نہ ہو، اللہ رب العالمین اس کے اعمال کو ضائع اور برباد کر دے گا۔ کون آدمی؟ وہ آدمی جو ظاہر میں تو بڑا نیک ہے، اس کا لباس بڑا، اس کا وضع قطع بڑا متقی اور پرہیزگار کا ہے، لیکن باطن میں وہ آدمی جب کہیں کمرے میں جاتا ہے،
किसी तारीकी में जाता है, रास्ते में होता है, जंगल में होता है, तो वो आदमी क्या करता है, वो अल्लाह की मासियत और नाफरमानी करता है, सोचता है अब लोग नहीं देख रहे हैं, ये अल्लाह को नापसंदीदा है। उसकी वजह यह है कि लोगों की भीड़ में रहने वाला, अच्छा काम करने वाला, गोया के अल्लाह को अल्लाह की रजा के लिए और अल्लाह को अजीम नहीं समझता, लोगों को समझता है, और लोगों के बीच से हट करके जब जाता है तो गुनाह करने के लिए आमादा हो जाता है, गोया कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरता नहीं है। हजरत सौबान रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी लअअलमन अक्वाम मिन उम्मती यातून यौमल क़ियामती बिहसनातिन अम्साल जिबाल तिहामा, कहा कि मुझे अच्छी तरह मालूम है और मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि क़यामत के दिन कुछ ऐसे लोग मेरी उम्मत में से आएंगे जो तिहामा पहाड़ के बराबर नेकियां और हसनात लेकर के आएंगे। तिहामा मक्का मुकर्रमा का एक नाम है, तो कहा कि ये तिहामा पहाड़ के बराबर लेकर के नेकियां आएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें गर्द व गुबार की तरह उड़ा देगा, हबा अम मंसूरा, अल्लाह रब्बुल आलमीन बिल्कुल रायगा और बर्बाद कर देगा, उन नेकियों की कोई हैसियत नहीं होगी। साहबा ने कहा, अल्लाह के नबी वो कौन लोग होंगे, तिहामा पहाड़ के बराबर नेकियां लेकर के आएंगे लेकिन अल्लाह उनको रायगा और बर्बाद कर देगा। कहा, आप उनके बारे में अल्लाह के नबी बता दीजिए, सिफ उमलना व जिल्ल उमलना, ताकि हम उनसे अपने आप को बचाएं, उनके औसाफ से बचाएं, वो कौन लोग होंगे, उनकी सिफात क्या होंगी, उनके औसाफ क्या होंगे, उनका कैरेक्टर क्या होगा, वो कैसे रहने वाले होंगे, अल्लाह के नबी हमें बता दीजिए। साहबा कितनी ज्यादा बुराइयों से बचने वाले थे, बुराई के रास्तों से बचने वाले थे, कोई मौका वो नहीं गंवाना चाहते थे, अल्लाह के नबी से पूछ लिया करते थे कि अल्लाह के नबी ये बुरे लोग कौन लोग होंगे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वो लोग होंगे जो जब बहुत नेक काम करते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, लेकिन इदा खलौ इंतहकु महारिमल्लाह, जब ये लोग तन्हाई में जाते हैं, कहीं कमरा बंद होता है, कहीं तारीकी होती है, तो बज़ाहिर तो बड़े नेक हैं लेकिन वहाँ तन्हाई और खलवत का मौका पा करके अल्लाह के महारिम की धज्जियाँ उड़ाते हैं। तो मेरे भाइयों, ये बहुत बड़ा जुर्म है कि आदमी अल्लाह का डर अपने दिल के, जो बंदा अल्लाह से डरेगा, जो बंदा खलवत में, तन्हाई में, तारीकी में अल्लाह का डर रखेगा, तो वो लोगों के बीच में भी नेक रहेगा और अंदर बाहर हर जगह वो अपनी अल्लाह की खशियत अपने दिल के अंदर बिठा करके रखेगा। तो इसलिए चाहिए कि आदमी इस चीज़ को अपने दिल के अंदर रखे। अगर कोई ऐसा है कि लोगों के खौफ से, लोगों की रजा के लिए नेकियां करता है, लोगों के डर से, गुनाह से बचता है, तो ये अल्लाह की निगाह में नापसंदीदा इंसान है। ये पैदा कैसे हो हमारे दिलों के अंदर? सबसे पहली चीज़, अल्लाह की हकीकी मार्फत हमें हासिल करनी होगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन को सही तरीके पे पहचानना होगा, उसके जो अस्माओ सिफात हैं कुरान और हदीस के अंदर, उन्हें अच्छे तरीके से जानना होगा। जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या है? रकीब है। रकीब के माने क्या होते हैं? निगरान, देखने वाला, हर चीज पर निगाह रखने वाला। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत क्या है? समी, सुनने वाला। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत क्या है? अलीम, जानने वाला। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत क्या है? खबीर, खबर रखने वाला। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत क्या है? बसीर, देखने वाला। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत क्या? हफीज, देखभाल करने वाला, सारी चीजों को अहाता किए हुए। तो इन सारी अस्मा व सिफात को सही ढंग से जानना होगा आदमी, अगर अपने दिल के अंदर इस चीज को पुख्ता और मजबूत करना चाहता है कि अल्लाह का खौफ, उसकी खशियत हमारे दिल के अंदर जागुजी हो जाए। तो ज़रूरी है कि बंदा अपने अंदर अल्लाह के अस्मा व सिफात का सही यकीन और सही तसव्वुर पैदा करे, जाने कि अल्लाह रब्बुल आलमीन है क्या चीज़। रकीब है, देख रहा है, अलीम है, जान रहा है, समी है, सुनने वाला है। और इतना अल्लाह रब्बुल आलमीन सुनने वाला है मेरे भाइयों के, माई आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, मुसनद अहमद इब्ने हम्बल की रिवायत है, सही रवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब खौला बिनत सालबा आई, उनके शौहर औस बिन सामित ने उनसे जिहार कर लिया। जमाने जाहिलियत के अंदर तलाक के दर्जे में था जिहार, और एक शौहर अपनी बीवी से जब अलहदगी इख्तियार करना चाहता था तो बोल देता था, अंत अलैया का गहरे उम्मी, तू मेरे लिए मेरी माँ की पीठ की तरह है। तो उसी तरह उन्होंने खौला बिनत सालबा से जिहार कर लिया। उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर के अर्ज किया कि अल्लाह के नबी, ये क्या है, कोई है इसका हल? तो माई आयशा कहती हैं, लकद जाअतिल मुजादलतु इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अना फी नाहियतिल बैत मा अस्मा व मा तकूल,
کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ مجادلہ آئی، خولہ بنت سالبہ جھگڑ رہی تھی، باز کر رہی تھی کہ کیا کہہ رہی ہے، کہ وہ ما اسمع ما تقول، میں نہیں جان سکی کہ وہ خولہ کیا کہہ رہی ہیں، وانا فی ناحیت البیت، اور میں گھر کے گوشے کے اندر بیٹھی ہوئی تھی، وہ جھگڑ رہی، اللہ کے نبی ایک کونے پر ہیں اور میں دوسری جگہ بیٹھی ہوں، ما اسمع ما تقول، میں نہیں سن سکی کہ وہ عورت کیا کہہ رہی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ بحث کر رہی تھی، فانزل اللہ، اتنے میں اللہ نے یہ بات نازل فرما دی، قد سمع اللہ قول اللتی، مائی عائشہ کہتی الحمدللہ الذی وسع سمعہ الاصوات، اور اللہ کے لیے تمام طرح کی تعریفیں ہیں جو اللہ رب العالمین ساری آوازوں کو سن رہا ہے، تو یہ اللہ رب العالمین کی بڑی قدرت ہے میرے بھائیو۔ قرآن کریم میں بھی اللہ رب العالمین نے ذکر کیا، کہا کہ تم لوگ چاہے جتنے چھوٹی تعداد میں ہو بڑی تعداد میں ہو، اگر تین لوگ سرگوشی کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین اپنے علم اپنی قدرت کے لحاظ سے چوتھا ہوتا ہے، تو آدمی کو چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی رویت کا علم اپنے دل کے اندر بٹھائے۔ جنید رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا بما یستعان علی غد البصر، کہ آدمی کیسے اپنی نگاہ کو نیچی رکھ سکتا ہے، انہوں نے کہا بعلمی کا ان نظر اللہ الیک اسبق من نظرک الی من تنظرہ، جس لڑکی اور خاتون کو تم دیکھ رہے ہو تمہاری نگاہ سے کہیں زیادہ تیز نگاہ اللہ رب العالمین کی نگاہ ہے، تو میرے بھائیو وہ سننے والا علیم بذات الصدور، وہ سینوں کے بھید اور راز اور اسرار کو باریکیوں کو جاننے والا ہے، تو ہم دل کے اندر جو سوچتے ہیں اس کو جانتا ہے، تو ہم گناہ کریں گے تو وہ کیوں نہیں جانے گا، اس کے فرشتے ریکارڈ کر رہے ہیں۔ تو ایک تو یہ کہ اللہ کی حقیقی معرفت ہمارے دل کے اندر پیدا ہو، دوسرے زمین کے اوپر جو ہم گناہ کرتے ہیں، اللہ رب العالمین نے کیا کہا کہ یہ زمین بشارت دے دے گی، ہاں خبر دے دے گی ساری چیزوں کے بارے میں کہ انسان کیا کر رہا تھا، تو آدمی اس زمین کے اوپر جو کام کرتا ہے، جو گناہ کرتا ہے، جو برائیاں کرتا ہے، اسے کھول کھول کر کے اس کے اعمال کا احاطہ کر دے گی۔ اسی طریقے سے آدمی اس بات کا یقین رکھے، اگر اللہ کی مراقبت پیدا کرنا چاہتا اپنے دل کے اندر، کہ ہمارے یہ اعضا جوارے ہاتھ کان حتی اذا ما جاؤوہا شہد علیہم سمعہم و ابصارہم و جلودہم، آدمی کے ہاتھ، آدمی کے پاؤں، آدمی کی آنکھیں، آدمی کا کان، سب گواہی دے دیں گے، بولنے لگیں گے اعضا اور جوارے، تو آدمی کو چاہیے کہ یہ سب جو ہاتھوں سے گناہ کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آدمی اگر چاہتا ہے کہ اپنے آپ کو برائی سے بچائے، تو وہ اپنے سلف کے واقعات کو پڑھے۔ عمر ابن خطاب ایک بکری کے چرواہے کے پاس سے گزرتے ہیں، اس کا امتحان لینا چاہتے ہیں، بولتے ہیں کہ بیعنی شاتم من ہاذہ الغنم، ان بکریوں میں سے ایک بکری مجھ سے بیچ دو۔ بہت اس کو امتحان لینے کے لیے ورگلایا بجھایا کہ ہر طرح سے وہ آدمی کسی طریقے سے آمادہ ہو جائے، لیکن عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات پر راضی نہیں ہوا، اور اس نے کہا کہ اے عمر، اگر اپنے مالک کو میں دھوکہ دے دوں گا تو اپنے اس رب کو کیا میں جواب دوں گا، عین اللہ، اللہ کہاں ہے، اس کے پاس میں کیا بولوں گا۔ حضرت عمر ابن خطاب اس جملے کو سن کر کے رونے لگے، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اس غلام کو لیا اور آ کر کے اس کے مالک سے خرید کر کے آزاد کرایا، اور کہا اعتقد کا ہذہ الکلمہ فی الدنیا، یہ کلمہ تمہاری دنیا میں غلامی کی آزادی سے نجات کا پروانہ بن گیا، مجھے امید ہے کہ جہنم سے بھی نجات کا یہی ذریعہ بنے گا۔ تو ہمارے اسلاف بکری کے چرواہے ہوتے تھے، لیکن پہاڑوں کے ان دامن میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے تھے۔ اس لیے میرے بھائیو، جب یہ احساس پیدا ہوگا کہ ہمارے اعضا گواہی دیں گے، اللہ جانتا ہے، سنتا ہے، دیکھتا ہے، تو ہم اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں گے، اور یہ احساس ہمیں اور آپ کو گناہوں سے بچاتا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔